السلام علیکم دوستو، میں تو بھائی اجمل شاہ، تو سب دیکھتے پہ اجمل ٹی وی حاصل پورا۔ کافی ٹائم بعد جناب بھائیاں سے بکریاں لے آدی ہیں، ماشاء اللہ جناب پہلا پہلا سوا سوئیوں یا دنیا تے چوگیاں جناب تازہ کراس بکریاں لے کے ہیں، مناسب قیمت بھائیاں دیونی ہیں، مناسب قیمت ان شاء اللہ یہ بکریاں اللہ دے حکم نال 5 مہینے انہوں سے کام کرو، اللہ دے حکم نال پرافٹ جناب تھوڑی نظر سامنے سے ہر بکری جناب 3% پرافٹ کر سی ان شاء اللہ۔ باقی جناب تازہ کرا دینا بھائی، تسلی نہ چیک کرا دینا، پہلا نمبر ماشاء اللہ پاٹ چیک کرو، چوگی چھکی ماشاء اللہ کمال دی، پہلا جناب سوا سوئی ہوئی چٹے تال دی بریکی والی ماشاء اللہ، 2 بچے جو 4.5 مہینے کے بنو، اسے بکری کی قیمت جناب 1.5 لاکھ روپیہ جناب تو قیمت لگنی ہے۔ پہلے وار چ ماشاء اللہ حوانہ بڑا پیارا پاٹ تھا، دوے وارے تو ماشاء اللہ حوانہ اصل بکری بنے دی بھی جناب دوسرے وارے چ، باقی نک نکوڑا بڑا کمال دا، نکی جناب سنگی جالر نکوڑا بڑا پیارا، کان لمبے اور چوڑے، منہ جناب چوگی چھکی جناب منہ پڑھ کے تسلی نہ چیک کرے نے براواں نو۔ باقی جناب چیز چیک کرو ماشاء اللہ، کھیرل دانت لائی کھلوتی ہے، پہلا جناب سوا سوئی ہوئی شوق والی پاٹھے جناب پہلے نمبر تے چیک کرو جی، دوے مہینے تو جناب دوسرے نمبر تے آ گئے جناب، یہ تقریباً 1.5 تو 2 مہینے کی کراس ہے، 1.5 تو 2 مہینے کی کلاس، فل سائز بکریاں نے جناب، قد جسامت کلر کوالٹی بہت کمال دیا نے، قیمت جناب انہوں کی اج کوئی نہیں، مفت سے سودا جناب، حقیقت یہ وزن حساب ہی کوئی نہیں، اس طرح سے بکریاں جناب تو دینا، صاف ستھرا جانور، صاف ستھری چیز جناب گرنٹیڈ۔ باقی نکوڑا جالر جناب چیک کر سکتے ہیں میرا بھائی، ماشاء اللہ بہترین، ہر جانور دندا کی تسلی، ہوانے کی تسلی، ہر چیز کی تسلی میں تمہیں کرینا، تاکہ کوئی جانور تھی ویڈیو کے سمجھ جاؤ کہ کس طرح کا بھائی چیک کرا رہی ہے۔ دوے نمبر سے جناب آ گئی ماشاء اللہ، تیسرے نمبر سے آ گئے، پہلا پہلا جناب سوا سوئی ہوئی ہیں ان شاء اللہ، لویاں دنیا چوگیاں تو چھگیاں جناب، کھیرل دند ہر بکری ماشاء اللہ لائی کھلوتی ہے۔ باقی تسلی بھی کرو میرا برا، فل سائز بکریاں نے بریک پشم دیا، قد قداور نسلی ماشاء اللہ شوق والیاں، کلر جناب چیک کرو بریک پشم دا کلر، چٹے چینی جناب بریکی والی ماشاء اللہ، اور نک نکوڑے جی بہترین، اے جناب تقریباً 2 مہینے کی کراس ہے پاٹ ماشاء اللہ، تو نظر ہی آ رہی ہے بھوانہ بنا رہے، 2.5 مہینے کی کراس ہے، اور بہترین حوانے چے ماشاء اللہ، نک نکوڑا بہترین، بند متھے چے جی، منہ لبھی چوگی چھکی بکری ہے جناب ماشاء اللہ، ایک کھیر والا چھوٹا دانت تو جناب نظر آ رہے ہو، تسلی نہ چیک کرو، باقی میری 6 دانت کی گارنٹی ہو سی میرا بھائی، اے ماشاء اللہ، اے جی آ گئی تیسرے نمبر تے ماشاء اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، لوڑ دے ون نصیب کی گل ہے، اجمل گوٹ فارم دے جانور بھی مناسب اور چنگے، کوالٹی وائز بہت اچھے، فل سائز کداور نسلی شوق لیے پٹھے ماشاء اللہ جی، اور پیارے جانور بریکی والے ماشاء اللہ، اور ہوانے بھی ہر بکری دلے 10 کلو 1.5 کلو 2 کلو دودھ بھی اگر خوراک پیس ہو، دودھ بھی تو جناب روزانہ کی بنیاد دے سر، دودھ استعمال کر رہے جناب، تھی خرچہ انہوں کا لا سکتے ہیں، تمہیں پتا 150 جناب کلو دودھ دے پیا اتنے ساڑے علاقے تک۔ باقی ماشاء اللہ بہت کمال دی، لمبے چوڑے کن چوگی چھکی پاٹھے جناب، یہ بھی اے دان چیک کر لو، ایو چھکی پاٹھے ماشاء اللہ جی، یہ 4 نمبر سے آ گئے جناب، 4 نمبر سے آئی ماشاء اللہ، 5 نمبر تو جناب یہ آ گئے، یہ بھی پہلا سوا سوئی ہے، لمبے تھانے چ بریکی والی ماشاء اللہ، کھٹی مکھی چینی، ہمیشہ جناب شوق کرو ان شاء اللہ، پرافٹ شوق کرتے ہیں جناب، تھوڑا شوق ہے جناب، اصل روزگار بناونا، تو پہلا سوا سوئی بکری لو جناب، ایک بریڈر تھوڑے کو 10-15 بکریاں ہو جناب، روزانہ کی بنیاد اللہ کے حکم اچھی خاصی تھی روزی کما سکتے ہیں، مثال کے طور نا ایک سال کے وجہ بکری تقریباً جناب اگر صحیح من کیئر کی جائے 1 لاکھ روپے ایک بکری کی پرافٹ ہے، اگر 12 بکریاں تو 12 مہینہ جناب فی بکری دیا مہینہ تو 1 لاکھ روپے پرافٹ 12 بکریاں کی بنتی ہے، صحیح مان کی جائے کاروبار بزنس کی طرح بچے کی کیئر کی جائے خیال کیا جائے تو ماشاء اللہ اچھی خاصی پرافٹ انہیں جانور چ، یہ جی آ گئے تقریباً 6 نمبر سے ماشاء اللہ، یہ بھی پٹ ماشاء اللہ، دعا سوا سوتی پی، پہلا سوا جناب سوئی ہوئی چوگی چھگی جناب منہ، باقی ماشاء اللہ کلر بہت پیارا جناب، بہترین کلر، ٹوٹل 8 جانور ہیں، 8 دے 8 چیک کرنا بھائیوں، ماشاء اللہ نکوڑا جالر چنگی بہترین جناب، لوی دندی چوگی لمبے چوڑے کنا، دیسی مکھی چینی پاٹھے پٹھے ماشاء اللہ، اے ویکو کھیرل دند ماشاء اللہ تو نظر آ رہی ہو سی، باقی چھگی ماشاء اللہ منہ ہے جناب، اے جی 6 نمبر سے آ گئے، 7 تو چیک کرو ماشاء اللہ ماشاء اللہ، حقیقت ہے جڑا برا میرے پراپر ویڈیو ویکتا ہے، اگر مدرسہ منڈی اس طرح کی بکری کھلوتے ہیں جناب 1,20,000-30,000 ریٹ منگتے ہیں، حقیقت ہے، باقی براواں ریٹ مناسب دسا ان شاء اللہ، مناسب دسا، ہر بندہ پسند کر سی، ریٹ پسند نہ آئے جناب کمنٹ کریا کہ جناب تھوڑا ریٹ ٹھیک نہیں ہے، باقی جانور تسلی نہ چیک کرنا، یہ نہیں کہ جناب جانور پہلے چیک کرنے پھر ریٹ جناب چیک کرنا، ماشاء اللہ کداور دودھ بھی چنگا، ہر بکری تلے ماشاء اللہ دودھ 10 کلو 1.5 کلو 2 کلو ہر بکری تلے ماشاء اللہ موجود ہے، ہوانے بھی بہترین، کھاڑ بھی کوئی نہیں مارا آپ بالکل جناب فریش چیک کرا رہے ہیں ماشاء اللہ، ہوانا بہترین،
ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਕਾਲੀ ਮੱਖੀ ਚੀਨੀ, ਨੱਕ ਨਕੋੜੇ, ਜਾਲਰ ਕਲਰ, ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੱਦ, ਨਸਲੀ ਪਾਠੇ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਹੇ ਜਨਾਬ, ਪਹਿਲਾ ਸੂਆ ਸੂਈ ਹੋਈ, ਦੰਦ ਵਾਲੀ ਤਸੱਲੀ ਕਰੋ ਜਨਾਬ, 6 ਦੰਦ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੰਦੀ ਖਲੋਤੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਅਲੱਗ ਲਈ ਸੁਣੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੇਟ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦਾ 2-4 ਹਜ਼ਾਰ ਵੱਧ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ 2-4 ਹਜ਼ਾਰ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ। ਲਾਟ ਲਈ ਸੋ ਇੱਕੇ ਰੇਟ ਦੇ ਸਾਂ, ਪੱਠਾ ਇਹ ਦੂਏ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਆਖਰੀ ਨੰਬਰ 'ਤੇ, ਸੋਰੀ ਆਖਰੀ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਬੱਕਰੀ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਮੇਰਾ ਵੀਰਾ, 8 ਦੇ 8 ਜਾਨਵਰ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰਾਉਣ ਵੀਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਬਾਕੀ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦੇਣਾ। ਦੁੱਧ ਵੀ ਇਸ ਲਈ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਕਲਰ ਵੀ ਚੰਗਾ ਸੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਖੱਟਾ ਮੱਖੀ ਜੀ ਨਾ, ਦੋ ਬੱਚੇ ਵੀ ਦੇਵਣ ਜਨਾਬ, ਯਾਨੀ ਕਿ 8 ਬੱਕਰੀਆਂ ਹਨ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 16 ਬੱਚੇ ਵੀ ਸਾਂਭ ਲਵੋ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ 16 ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੇਲ ਕਰੋ ਨਾ, 40-45 ਹਜ਼ਾਰ 50 ਹਜ਼ਾਰ ਤਾਂ ਆਮ ਜੇ ਰੇਟ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਕਰ ਲਵੇ, ਆਪ ਕਿਤਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਲਵੀ ਆ ਦੰਦਾ 'ਚ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਚੌਗੀਆਂ ਛਿਗੀਆਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਫੁੱਲ ਸਾਈਜ਼ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਬਾਈ ਲਵਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਨਾਸਿਬ ਕੀਮਤ, ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਨਾਸਿਬ, 42-42 ਹਜ਼ਾਰ ਰੇਟ ਕਰਨਾ, 42-42 ਹਜ਼ਾਰ, ਬਾਕੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਫਿਰ ਵੀ ਮਕਾਰਦੇ ਸਾਂ। ਅਜਮਲ ਗੋਟ ਫਾਰਮ ਹਾਸਲਪੁਰ ਦੇ ਰਾਬਤੇ ਨੰਬਰ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹਨ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੀ ਹੈ।